الخدمت جہاں ضرورت الخدمت جہاں ضرورت باللہ السميع العليم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد میں آپ سب احباب کا دوستوں کا بزرگوں کا بھائیوں کا اور بہنوں کا بہت مشکور اور ممنون ہوں کہ آپ نے اپنا چھٹی کا دن ہے رش کا دن ہوتا ہے لیکن آپ لوگوں نے ہماری آواز پر لبیک کہا تو الخدمت فاؤنڈیشن اس کا مقصد ہے انسانیت کی خدمت کرنا الخدمت بنی ہی اس لیے ہے کہ ہم لوگوں کو جتنا زیادہ فسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں وہ آپ نے دیکھا ہم 7 شعبوں میں کام کرتے ہیں جس کے لیے ابھی آپ کو ویڈیو میں بھی ساری ڈیٹیلز دیں گے اس میں صاف پانی ہے میڈیکل ہے کمیونٹی سروسز ہیں ڈیزاسٹر ہے وہ آپ سب کے علم میں ہے اور الحمدللہ ہم ہر سال آپ کے تعاون سے اس میں ہم بڑھوتری کر رہے ہیں یہ سب آپ کے تعاون سے ممکن ہوا اور الخدمت ہر کے لیے ہر بندے کے لیے ہم ہر وقت ہمارا ہاسپٹل ہے ہمارا ڈائیگنوسٹک سینٹر ہے وہاں ہماری کوشش اور یہی ہوتی ہے کہ ہمارے پاس جو بندہ آتا ہے وہ وہاں سے اگر اس کے پاس کچھ نہیں بھی ہے تو وہاں سے وہ بغیر ڈاکٹر کو دکھائے علاج کے بغیر ہم اس کو نہیں جانے دیتے وہ ایک ہمارا سسٹم ہے وہ بھی آپ لوگوں کے تعاون سے ہی ہم کرتے ہیں تو میں آپ سب کا ممنون ہوں اور شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہماری آواز پر لبیک کہا تشریف لائے اور ہمارا ساتھ دیجیے ہمارا دست و بازو بنیے آپ جو ہے ہمارے امبیسڈر ہیں آپ ہمارا پیغام جو ہے اب آپ جتنے لوگ یہاں آئے ہیں یقیناً آپ جا کر اپنے دائیں بائیں اپنے سب لوگوں کو اس سے کنوے کریں گے بتائیں گے کہ ہم کیا کر رہے ہیں کس طرح کر رہے ہیں اور لوگوں کی سہولت کے لیے ہم کیا کر رہے ہیں ہمارا مائکرو فائنانس ہے مطلب اتنے پروجیکٹ ہیں کہ ہم اللہ کا فضل ہے کہ ہم کسی بھی سرکاری امداد کے بغیر صرف آپ لوگوں کے اعتماد اور بھروسے اور کوآپریشن کے ساتھ ہم یہ کام کر رہے ہیں اور آپ سے توقع رکھتے ہیں کہ آپ بہتر سے بہتر ہمارے ساتھ تعاون کریں تاکہ ہم آپ کے لیے زیادہ سے زیادہ یہ آسائشیں فراہم کریں آج کا وقت جو ہے آج کا دور جو ہے وہ آزمائشوں کا دور ہے آدمی لوگوں کے لیے وقت گزارنا مشکل ہے اس میں بھی ہم اپنے وسائل سے آپ کے وسائل سے یہی کوشش کرتے ہیں کہ جہاں تک بھی ان کو لوگ ہم لوگوں کی خدمت کریں جزاک اللہ خیر میں آپ لوگوں کو دوبارہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ہماری دعوت پہ تشریف لائے اور ہمارے دست و بازو بنے جزاک اللہ خیر الخدمت جہاں ضرورت الخدمت جہاں ضرورت